अस्सलाम वालेकुम। बेटा हमने मशक खासी कर ली है, बस आखिर में अल्फाज मुतज़ाद रहते हैं, पज़ल से ढूंढने हैं। और ये एक सवाल था कि सबक माँ के बेहद फरमाबरदार का ख़ुलासा लिखें। तो इसको आपने अच्छी तरह से ज़बानी याद करना है। तो ये आपका लास्ट काम होगा जुमे वाले दिन, जो मैं आपको होम असाइनमेंट भेजूँगी उसमें आपने इसका टेस्ट देना है 2 दिन। हफ्ते वाला दिन भी आपको दे दूँगी, लेकिन ये नहीं है कि एतवार को आप मुझे काम भेज रहे हो। हफ्ते वाले दिन 8 बजे तक आपने ज़बानी याद करके इसको मुझे भेजना है। खाली भेजे ना, अमल भी करें कि आप भी अपने वालदा की फरमाबरदारी कर रहे हैं। उन बुज़ुर्ग ने यानी हज़रत बायज़ीद बुस्तामी, अभी तक उनका नाम ज़िंदा है। अल्लाह ने उनको बहुत इज़्ज़त वाला, मर्तबे वाला बनाया। तो आप भी अपनी माँ से दुआएं लिया करें, ठीक है। तो इसका छोटा सा ख़ुलासा है, मैंने बहुत आसान तरीन करके लिखा है। इसको आप देखें, अच्छी तरह से लिखें और अभी मुझे ना भेजें। रोज़ का जो होम असाइनमेंट होती है सिर्फ वो भेजा करें, ठीक है। ये मैं आपको इंशाअल्लाह ताला जुमे वाले दिन दूंगी और आपने हफ्ते वाले दिन तक ज़बानी याद करके मुझे भेजना है। तो जवाब देखें इसका। हज़रत बायज़ीद बुस्तामी एक बहुत बड़े आलम और बुज़ुर्ग गुज़रे हैं। वो अपना वाक़या बयान करते हुए कहते हैं कि मुझे इतनी कम उम्री में दीन में इतना मर्तबा और मुकाम मिला, वो मेरी माँ की दुआओं का नतीजा है। आपने कम उम्री में ही दीनी तालीम हासिल करना शुरू कर दी थी। इसके साथ साथ आपने अपने आप को वालदा की खिदमत के लिए भी वक्फ़ कर दिया, यानी हर वक्त अपनी माँ के पास हाजिर रहते। जो काम भी वो कहती, घर का बाहर का कुछ भी कहती, तो आप फ़ौरन ही उसको बजा लाते थे। 17 साल बहुत छोटी उम्र है। जैसे बच्चे 10वीं में होते हैं, 17 साल के होते हैं, या कुछ 11वीं वाले, तो बहुत लापरवाही की उम्र होती है ये। तो इधर तो बच्चे बहुत ही अजीब से होते हैं, बताया है, कुछ बदतमीज़ी करते हैं, आवारगी करते हैं। लेकिन देखेंगे 17 साल की उम्र में अल्लाह ताला ने इन्हें बहुत बड़ा मर्तबा और मुकाम दे दिया, वो बताते हैं। इस बारे में वो एक वाक़या बयान कर रहे हैं। वो ख़ुद अपनी ज़बानी ये वाक़या बयान करते हैं। बेशक आप इसको इन्वर्टेड कामाज़ में लिख दें कि एक बहुत सर्द रात को इनकी माँ ने आधी रात के वक्त इनसे पानी मांगा। घर में पानी नहीं था। देखें, पुराना ज़माना था, तब ये नहीं होता था कि हर के घर में ट्यूबवेल से पानी आ रहा हो। बाहर मोहल्ले में कोई एक आध नलका होता था या कुआं होता था, वहाँ से लोग पानी भर के लाते थे। तो इतनी ठंड में बाहर गए, वहाँ से पानी भर के लाए। पानी लेकर जब आए तो देखा कि वालदा सो चुकी हैं। तो उन्होंने वालदा को उठाना मुनासिब ना समझा। उन्होंने ये चीज़ मुनासिब ना समझी कि अब वो सो चुकी हैं, मैं उनकी आराम या नींद तोड़ूं और मैं उनको कहूं कि अम्मी जी उठें, ये पानी पी ले। तो बेचारे खिदमत में खड़े रहे और इसी तरह तांबे के कटोरे में पानी लिए उनके सराहने खड़े रहे। तांबा एक पीले से रंग की धात है, आपने देखा होगा आपके घरों में पुराने कढ़ाइयाँ, देगचे वगैरह तांबे के होते हैं। तो तांबा ऐसा बर्तन है जिसमें चीज़ फ़ौरन जल्द गर्म भी हो जाती है और ठंडी भी हो जाती है। वो सख्त सर्दी का ज़माना था, हो सकता है वो इलाका भी ऐसा हो, ठंडा इलाका हो। तो पानी बिल्कुल ठंडा बर्फ़ सा था। तो बाहर से आया। अभी आप कभी सर्दियों में सुबह उठ के देखें घास वगैरह पर तो कोहरा जमा होता है, जो बिल्कुल बर्फ़ की तरह होता है। या ऐसे कोई पानी पड़ा हो ज़मीन पर, या पाइप, पानी के जो पाइप होते हैं पौधों को देने वाले, बाज़ औक़ात मैंने उनको झटका तो पानी की पूरी ट्यूब सी निकली, बर्फ़ की जमी हुई। तो पानी जम जाता है। तो वो बेचारे बाहर से ठंडा पानी ले के आए, फिर उस गोल कटोरे को हाथ में लिए खड़े रहे। तो वो प्याला उनके हाथ के साथ जम चुका था, लेकिन उन्होंने वालदा को ना उठाया। इसी तरह तांबे के कटोरे में पानी लिए उनके सराहने खड़े रहे। जब वालदा उठी तो उन्होंने इनको पानी पकड़ाया, तो ठंड की वजह से इनके हाथ की जिल्द प्याले के साथ चिपक कर रहे। कितना समझे कि खौफनाक है ये, कि जब वालदा उठी
تب انہوں نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا کہ وہ پانی پی لے. ان کو تو نہیں پتہ تھا، وہ سوتے ہوئے بھول گئی کہ کب پانی مانگا. انہوں نے جب یوں پانی اٹھایا تو ان کے ہاتھ کی جلد بھی اتر آئی، ٹھنڈک کی وجہ سے پیالے کے ساتھ چپک چکی تھی. میں پہلے بھی آپ کو بتا رہی تھی کہ بعض اوقات آپ فریج میں سے برف نکالنے جاتے ہیں جو پتلی پرانی سی وہ کہتے ہیں کولی وغیرہ میں ہوتی ہے، تو آپ کے ہاتھ بعض اوقات برف والے برتن کے ساتھ چپک جاتے ہیں، تو بڑا خوفناک سا ہوتا ہے یہ. تو احتیاط سے یہ کام کیا کریں. تو ٹھنڈ کی وجہ سے کیا ہوا، ان کے ہاتھ کی جلد چپک کر اتر گئی. یہ دیکھ کر ان کی والدہ رونے لگیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے لگی، اے اللہ تعالیٰ، میں اپنے بیٹے سے راضی ہوں، تو بھی اس سے راضی ہو جا. یہ انورٹڈ کاماز میں نے لکھا ہے، ٹھیک ہے، بے شک طیفور لکھ دیں، اے اللہ تعالیٰ میں اپنے بیٹے طیفور سے راضی ہوں، تو بھی اس سے راضی ہو جا. وہ فرماتے ہیں کہ اس واقعے کے بعد اللہ تعالیٰ نے بہت جلد ان کو لوگوں کی نظروں میں بہت معزز بنا دیا. معزز کس کو کہتے ہیں؟ بے حد عزت والا بنا دیا. یعنی کہ ماں کی دعا ان کے دل سے نکلی اور آسمانوں تک گئی. اور ویسے بھی وہ جو صبح کا ٹائم ہوتا ہے سحری کا، اس وقت ان کی ماں کہیں اٹھی ہوگی، وہ بہت ہی قبولیت کا وقت ہوتا ہے. اور اتنی فرما برداری، وہ دکھ اور تکلیف سے روئیں کہ بیٹے کی ہاتھ کی جلد بھی اتر چکی ہے. ویسے بھی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کچھ دعائیں کبھی رد نہیں کرتا. ایک والد یا والدہ کی اپنی اولاد کے حق میں، ایک مظلوم کی، کسی پر کوئی ظلم کر دے اس کی دعا، ایک بارش کے وقت کی دعا، ایک مسافر کی دعا، یہ مختلف حدیثوں سے ثابت ہے اس طرح کی دعائیں ہیں. تو ان کی والدہ بہت دکھ سے روئیں اور انہوں نے اپنے بیٹے کے لیے دعا کی دل سے. تو آپ بھی اپنی والدہ کی خدمت کیا کریں، ان سے دلی دعائیں لیں، والد کی خدمت کریں. اور آپ کے جو نانی نانا دادی دادا ہیں یا بڑے جو بھی بزرگ ہیں، خالہ ماموں چچا وغیرہ، سب سے دعائیں لیا کریں. ہم 100 میں کوئی بزرگ ہو، کوئی ایسا بندہ ہو، جیسے وہ بچے مذاق اڑا رہے تھے، آپ نے ان کو گھر کا کام کر کے دینا ہے، کچھ سودا سلف لا کے دینا ہے. اور جو لوگ بزرگوں سے دعائیں لیتے ہیں ان کی زندگی بھی بہت اچھی گزرتی ہے اور آخرت تو اچھی گزرتی ہے. ٹھیک ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اس واقعے کے بعد اللہ نے بہت جلد ان کو لوگوں کی نظروں میں بہت معزز کر دیا اور وہ دینی علوم میں بھی بہت بلند مرتبہ عطا کیا اللہ تعالیٰ نے. یعنی دین میں بھی بہت لوگ ان کے پاس آتے تھے، بہت بڑے عالم فاضل تھے. ان کو اللہ تعالیٰ نے دین کی تعلیم بھی دی اور لوگوں کی نظروں میں بہت باعزت بنا دیا، اور یہ سب والدہ کی دعا کا نتیجہ تھا. ٹھیک ہے. تو آپ نے یہ لکھنا ہے، اچھے سے یاد کر کے اس کو 4-5 دفعہ پڑھیں اور اپنے الفاظ میں لکھیں. بار بار میں کہتی ہوں، آپ اتنا ہی برا کام کر رہی ہو، جو بچہ جتنا برا کام کر رہا ہے وہ یہ سوچ لے کہ اس کے ساتھ اتنا ہی برا ہونے والا ہے. اسکول کھلنے والے ہیں، اچھا کام نہیں کریں گے تو اچھا انجام نہیں ہوگا. آپ چاہتے ہیں کہ سب بچے کہیں کہ یہ فیلئر ہے، یہ فیل ہو چکا ہے. یہ اردو میں بھی فیل ہے بھائی، اردو تو آسان مضمون ہے، اس میں تو کوئی سمجھنے کی بات ہی نہیں، اپنی زبان ہے. تو پچھلے سال بھی بعض بچے، اب میں ان کے نام پہچان رہی ہوتی ہوں، کام آ رہے ہوتے ہیں، تو میں لیتی تو نہیں ہوں ان کے نام، لیکن مجھے پتہ ہے اور ان کو بھی پتہ ہے کہ وہ اردو میں بھی فیل ہوئے ہیں. تو کتنی شرم کی بات ہے کہ آپ کا 1 سال ضائع ہو جائے. آپ اتنے بڑے بڑے لگتے ہو، اگلے آنے والے چھوٹے بچے ہوتے ہیں. تو ویسے بھی کرونا کی وجہ سے پتہ نہیں آپ کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے آپ کو اسکول میں بھیج دیا جائے، پہلے ایگزام ہو، آپ زیادہ مضمونوں میں فیل ہو رہے ہو. تو آپ برائے مہربانی کسی چیز کو سیریس لیا کریں. جب کہا جاتا ہے تو اس کو اچھی طرح یاد کریں، پڑھیں. ابھی تک بہت سارے بچوں کو بلا وجہ سوال کی عادت نہیں گئی. ایسے ہی کوئی وائس ریکارڈنگ میں عجیب سی چیز بھیج دیں گے، میڈم آج کا کام کیا ہے، حالانکہ میں نے نیچے لکھا ہوگا ہوم اسائنمنٹ یہ ہے. اصل میں ان کو بلا وجہ بولنے کی عادت ہے. بعض بچے اپنا نام لکھنا بھول جائیں گے، بعض رول نمبر ہی نہیں لکھتے، نام لکھ دیتے ہیں.
بعض اتنی دھندلی تصویر اتارتے ہیں کہ اب تو ٹائم ختم ہی ہو گیا 4 مہینے پڑھا پڑھا کے. ان کو کہتے کہتے میں تنگ آ گئی ہوں، لیکن انہوں نے ایک اچھے سے تصویر بنانی نہیں سیکھی. ویسے تو بہت شوق ہوتا ہے بچوں کو موبائل کا، اچھی تصویر اتارنے سیکھ جائیں، صفحے کی کراپ کرنا سیکھ جائیں، سائڈ پہ چرپائی نظر آ رہی ہے، بیڈ شیٹیں نظر آ رہی ہیں، ہاتھ نظر آ رہے ہیں، ہاتھوں میں کی کیا ضرورت ہے. اپنی کاپی کو کسی صاف ٹیبل پہ رکھیں، ڈائننگ ٹیبل پہ رکھیں، کسی اور ٹیبل پہ رکھیں، تصویر کھینچیں اپنی کاپی کی اور سائڈ پہ کراپ کر دیں. آپشن ہوتا ہے کراپ کا. تو نہیں آتا کسی بڑے بہن بھائی سے سیکھ لیں. ایک دفعہ سیکھنے سے 2 دفعہ سیکھنے سے اچھا آ جاتا ہے. اچھی تصویر اتارا کریں اور بس. اللہ حافظ ہے. اس کے بعد ہمارا میرا خیال میں ہارڈلی ایک آدھی لیکچر ہے، کیا پتہ اس کے بعد اسکول کھل جائے. اللہ حافظ.